खुदावन के अजीम और जलाली नाम में आप तमाम कलीसिया को मेरी तरफ से सलाम। हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा फजल से भरा हुआ खुदावन है। वह हर एक पर मेहरबान है, हर एक चीज़ पर कुदरत रखने वाला खुदावन है। आज हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन ने हमें नई ज़िंदगी बख्शी, नई कुवत बख्शी कि आज की सुबह देखने के हम लायक हुए। खुदावन की इन तमाम नेमतों और बरकतों के लिए हम जितना भी खुदावन का शुक्र अदा करना चाहें यह हमारे लिए कम है। अगर हम आज के दिन पर गौर करें तो खुदा ने मुझे और आपको यह नया दिन बख्शा है कि हम इस नए दिन में उठकर खुदावन की तमाम दी हुई नेमतों, बरकतों और बख्शिशों के लिए उसकी शुक्रगुजारी कर सकें। हर रोज़ हम सुबह उठते हैं और खुदावन का शुक्र अदा करते हैं, लेकिन आज फिर मेरे लिए और आपके लिए ये जो नई ज़िंदगी खुदावन ने हमें बख्शी है, इसके लिए हम खुदावन का दिल की अथागराइयों से शुक्र और उसकी तारीफ़ करते हैं। हम अपने अजीज़ वकारीब के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने सारे ख़ानदान के लिए और सबसे बढ़कर अपनी शख्सी ज़िंदगी के लिए खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने हमें आज फिर जिंदों की ज़मीन पर सलामत रखा और ये वक्त बख्शा है कि आज के दिन उठकर हम खुदावन की शुक्रगुजारी करने के लायक हुए हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए हम एक मरतबा फिर खुदा का दिल के अथागराइयों से शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने हमें नई ज़िंदगी बख्शी है। आए आज हम अपनी रहनुमाई के लिए कलाम मुकद्दस में से सुनेंगे। कलाम मुकद्दस में से हमारे लिए मुकद्दस मरकज की अंजील उसका 10 बाप और उसकी 18 आयत से लेकर उसकी 22 आयत तक। और जब वो बाहर निकलकर राह में जा रहा था तो एक शख्स दौड़ता हुआ उसके पास आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछने लगा कि ए उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूं? यीशु ने उससे कहा, तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। तू हुक्मों को तो जानता है, खून ना कर, जना ना कर, चोरी ना कर, झूठी गवाही ना दे, फरेब ना देकर नुकसान कर, अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। उसने उससे कहा, ए उस्ताद, मैंने लड़कपन से इन सब बातों पर अमल किया है। यीशु ने उस पर नज़र की और उस पर प्यार आया और उससे कहा, एक बात की तुझ में कमी है, जा जो कुछ तेरा है बेच कर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। इस बात से उसके चेहरे पर उदासी छा गई और वह गमगीन होकर चला गया क्योंकि मालदार था। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना मेरे लिए और आप सब के लिए बाएं से बरकत हो, आमीन। जैसा कि अजीज़ों, आज हमने कलाम मुकद्दस में से सुना कि आज हमें एक मालदार शख्स की तमसील जो है वो इसमें बताई गई है कि ये मालदार शख्स था जो कि शुरू से ही लेकर, यानी कि जब से उस वो इस दुनिया में पैदा हुआ था तो वो मालदार था और खुदा के बताए हुए तमाम अहकाम पर अमल करता था। तो जब वो खुदावंद यीशु मसीह के पास आया तो उसने खुदावंद यीशु मसीह से कहा कि ए उस्ताद, बता कि मैं ऐसा क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस हूं। तो खुदावंद यीशु मसीह जानते थे कि यह शख्स क्या है, मालदार है। तो खुदावंद मसीह ने उसे कहा कि तू चोरी ना कर, फरेब ना दे और झूठी गवाही ना दे, जना ना कर। तो जब उस शख्स से खुदावंद यीशु मसीह ने यह बात कही तो उसने कहा कि मैं इन सारी बातों पे क्या है, बचपन से ही और लड़कपन से ही, जब से मैं लड़कपन में आया हूँ, मैंने अपनी ज़िंदगी में इन सब बातों पर अमल किया है। उस शख्स के नज़दीक तो ये बात जो थी वो काबिले सताइश थी, यानी कि वो अपने ताई यही समझ रहा था कि वो खुदावन के तमाम अहकाम पर अमल पैरा है, यानी कि जो कुछ भी खुदा ने उसको हुक्म दिया था वो उन तमाम हुक्मों पर अमल कर रहा था। लेकिन खुदावन यीशु मसीह जानते थे कि ये आदमी क्या है, अमीर है। तो वो शख्स जो है खुदा के हुक्मों पर अमल तो करता था लेकिन वो मालदार था, तो वो सबसे ज़्यादा ध्यान जो है वो अपनी दौलत पर देता था और वो अपनी दौलत को खर्च नहीं करता था, क्योंकि कलाम मुकद्दस में बारहा हमें इस चीज़ की तरफ निशानदेही की गई है, दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना ऐसा ही है जैसे ऊँट का सुई के नाके में से गुजरना। तो हमें आज इस चीज़ की तरफ इशारा किया गया है कि वो मालदार आदमी हर चीज़ में खुदावन के हुक्मों की पैरवी कर रहा था, कि वो खुदा के लोगों की मदद भी कर रहा था और चोरी से भी उसने अपने आप को बाज रखा हुआ था, फरेब भी नहीं दे रहा था। और जब खुदावन्द यीशु मसीह ने उसे कहा कि तू अपने माँ बाप की इज्जत कर, तो उसने कहा कि मैं इन सब बातों पर क्या है, लड़कपन से ही अमल कर रहा हूँ। खुदावन्द यीशु मसीह ने जब उसे उसके सारे ख्याल को जाँचा तो उन्होंने कहा कि एक चीज़ की तुझ में कमी है, वो ये है
کہ تم کیا کرتے ہو, دولت مند ہو, لیکن تم ہر وقت تمہارا دھیان جب وہ اپنی دولت کی طرف ہی لگا رہتا ہے تو تم اپنا سب کچھ بیچ دو. تو بیچنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ اپنی ساری دولت جو ہے وہ غریبوں میں تقسیم کر دے. یعنی کہ جہاں یاد رکھیں کہ جہاں ہماری دولت ہوتی ہے ہمارا دھیان بھی وہیں لگا رہتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے اسے کہا کہ جا اور اپنا مال بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے. تو یہ بات جو ہے وہ اس دولت مند کو تھوڑی سی اپنے لیے معیوب لگی. وہ دوسروں کے سامنے یہ شو آف کرتا تھا کہ میں سب سے زیادہ دولت مند ہوں اور لوگ شاید اسی وجہ سے مجھے پیار کرتے ہیں کہ میں کیا ہوں, دولت مند ہوں. یاد رکھیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے جہاں ہمارا مال و اسباب ہوتا ہے ہمارا دھیان بھی زیادہ تر ادھر ہی لگا رہتا ہے. آج بھی ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں کہ جن کے پاس دولت ہے لیکن وہ ایک چھوٹی سی بات ہے کہ وہ ان لوگوں سے ہی ملنا زیادہ پسند کرتے ہیں کہ جو ان کے ہم پلہ ہوتے ہیں. یعنی کہ امیر لوگ جو ہیں وہ امیر لوگوں سے دوستی کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں, وہ اپنے غریب رشتہ داروں تک کو نہیں پوچھتے. تو آج کی انجیل مقدس ہمیں اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ اگر خدا نے ہمیں دولت جیسی نعمت عنایت کی ہے تو پھر کیوں نہ ہم اسے, ٹھیک ہے آپ اپنے لیے بھی بچائیں, لیکن خدا نے جو آپ کو اور وافر مقدار میں عنایت کی ہے اس سے آپ اپنے غریب بہن بھائیوں کے لیے, اپنے دوستوں کے لیے یا جن کو آپ جانتے ہیں آپ ان کے لیے مددگار ثابت ہوں. اس وقت جب خداوند یسوع مسیح نے دولت مند سے کہا تھا کہ تم اپنا مال و اسباب بیچ دو, تو بیچنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ اپنی ساری جمع پونجی جو وہ دوسروں میں تقسیم کر دیں. اس وقت اس شخص کو ایسا کرنا شاید روا نہیں تھا یا وہ مناسب نہیں سمجھ رہا تھا, لیکن آج ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہمیں اگر خدا نے دیا تو ہم اس کو دیے ہوئے کو دوسروں کے ساتھ بانٹیں, کیونکہ لکھا ہوا ہے کہ جب تم دو گے تو تمہیں اور زیادہ دیا جائے گا. کیونکہ خداوند جو ہے اگر ہم پوری ایمانداری کے ساتھ, پوری یکسوئی کے ساتھ ہم دوسروں کے لیے ہر وقت مدد کے لیے تیار رہتے ہیں تو خداوند اس وسیلہ سے بھی ہمارے لیے بہت ساری نعمتوں اور برکتوں کے دروازے کھولتا ہے. اب یہ ہم پر منحصر ہے کہ ہم اپنی چیزوں کا مثبت طریقے سے کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں. کہ اگر ہم دولت مند ہیں تو ہمیں اپنے مال و دولت پر غرور نہیں کرنا, بلکہ ہمیں اپنے اس مال میں سے اپنے دوسرے بہن بھائیوں کی ہیلپ کرنی ہے تاکہ ہم صحیح طور پر اپنی دولت کا بھی استعمال کر سکیں اور اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنی زندگی کو بھی بسر کریں. لیکن جب ہم اپنے آس پاس نظر دوڑاتے ہیں تو ہم نے آج کل دیکھا ہے کہ جن کے پاس ہے وہ اپنے اس پیسے کو اور زیادہ بڑھانے کے تگودوں میں لگے رہتے ہیں اور یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے پڑوس میں اگر کوئی ضرورت مند ہے یا کوئی نیڈی پرسن ہے تو ہم اس کی ہیلپ کریں. ہمارا دائرہ کار ان لوگوں تک ہی محدود رہتا ہے کہ جن کے پاس ہوتا ہے, یعنی کہ جن کے پاس خدا نے انہیں اور زیادہ نعمتیں اور برکتیں بخشی ہیں. ہم اپنے ان عزیزوں کے ساتھ اور ان دوستوں کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا زیادہ پسند کرتے ہیں. تو آج کے کلام مقدس ہمیں یہ میسج دیتا ہے کہ اگر ہم مالدار ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا کی نعمتوں اور برکتوں کو سمیٹیں تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے جو غریب بہن بھائی ہیں یا غریب رشتہ دار ہیں یا ہمارے کچھ جاننے والے ہیں, بے شک وہ آپ کے پڑوس میں ہی ہو سکتا ہے, ہم ان کے ساتھ زیادہ رفاقت رکھیں. کیا پتہ ہے جب آپ اپنے پیسے کا مثبت استعمال کریں گے تو اس مثبت استعمال سے خداوند آپ کو اور زیادہ نعمتیں اور برکتیں بخشے گا. تو آج کی حسین صبح جو خدا نے مجھے اور آپ سب کو بخشی ہے, اگر آپ کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ چیزیں ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میرے کام کی نہیں ہے تو ہم اس کو دوسروں پہ یوٹیلائز کر کے تو ہم دوسروں کی ہیلپ کر سکتے ہیں. تو خداون آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ میرے پاس ہے اگر میں دوسروں کے ساتھ بانٹوں گا تو خداون مجھے اور زیادہ برکت دے گا, تو خداون ایسا کرنے کا آپ کو اور مجھے فضل بخشے کہ ہم ہر وقت اور ہر جگہ دوسروں کی مدد کے لیے, دوسروں کی ہیلپ کے لیے اور دوسروں کے ساتھ چیزیں بانٹنے کے لیے تیار رہیں. خداون آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین. جن بہن اور بھائیوں نے پرے کے لیے کہا ہے, میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے اور آج کی دعا کے وسیلہ سے خداوند آپ تمام بہن بھائیوں کو, آپ جس بھی کمی اور کمزوری کا شکار ہیں, میرا ایمان ہے کہ جب ہم تمام مومنین آپ کے لیے پرے کریں گے تو خداوند آپ کو ان تمام بیماریوں سے, پریشانیوں سے اور تمام ابلیسی منصوبوں سے نجات دلائے گا. تو میں دعا کرتی ہوں بھائی عرفان کے لیے جن کی ٹانگ کو 1.5 سال ہو گیا ہے کہ وہ ان کی ٹانگ خراب ہے, تو خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے, آج کی پرے کے وسیلہ سے بھائی عمران کو خدا صحت اور تندرستی دے تاکہ وہ اپنی نارمل زندگی میں واپس لوٹیں اور خداوند کا شکر ادا کریں. میں بہن روبینہ اکرم کے لیے جن کے جوڑوں میں پرابلم ہے ان کے لیے بھی پرے کروں گی. روبینہ اسلم جو کہ خدا نے ان کو اولاد جیسی نعمت نہیں مہیا کی, میں خداوند سے دعا کروں گی بہن کہ اگر آپ مجھے دیکھ رہی ہیں کہ خداوند آپ کو اولاد جیسی نعمت ضرور مہیا کرے گا اور آپ خداوند کی ہمارے ساتھ مل کر شکر گزاری کر سکیں گی. بشرا
بی کے لیے بھی دعا کرتی ہوں کہ جن کے پاس اولاد نہیں ہے خدا جو ہے وہ بہن بشرا کو اولاد جیسی نعمت مہیا کرے تاکہ بیٹی کھل کر خداون کے نام کی شکر گزاری کرے۔ میں دعا التجا کرتی ہوں بھائی عاشق کے لیے، ان کی صحت کے لیے کہ خدا ان کو صحت اور تندرستی عنایت کرے، بھائی امانت کے لیے جو کہ یوسف آباد سے ہیں کہ خداون ان کے جسم میں جو کہ کمزوری ہے کمی کمزوری ہے خدا اسے اپنے نام کے وسیلہ سے دور کرے، اور میں دعا التجا کرتی ہوں بھائی یعقوب کے لیے بھی کہ خداون جو کہ خدا کے خادم ہیں کہ بھائی یعقوب اگر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں تو آپ پریشان نہ ہوں، کیونکہ خداوند کے خادموں کی زندگیوں میں مختلف قسم کی آزمائشیں آتی ہیں اور خدا انہیں ہر وقت سرفرازی بخشتا ہے۔ میں دعا التجا کرتی ہوں بھائی شوکت کے لیے اور ان کی ساری فیملی کے لیے، اور آج خاص طور پر بھائی شوکت نے ہمیں پرے کے لیے کہا ہے کہ وہ خدا کے خادم ہیں اور ہر وقت پی بی سی چینل کے ساتھ خدمت میں پیش رہتے ہیں۔ بھائی اگر آپ اسکرین پر مجھے دیکھ رہے ہیں تو آپ خداوند میں یہ ایمان رکھیں کہ خداوند کے خادموں کے وسیلہ سے جب آپ کے لیے پرے کی جائے گی تو خداون آپ کی زندگی میں جو کوئی بھی مشکلات ہیں اور پریشانیاں ہیں خداون ان کو دور کرے گا، اور میں خدا سے ایک ہی دعا کرتی ہوں کہ جس طریقے سے آپ خدمت میں پیش ہیں خداون آپ کو اور آپ کے گھرانے کو آپ کی مسز کو بڑی برکت دے کہ آپ اسی طرح خداون کی خدمت کرتے رہیں اور خداون کے نام کو عزت اور جلال دیتے رہیں، اور اسی وسیلہ سے خدا آپ کو اور زیادہ برکتیں دے گا۔ میں دعا التجا کرتی ہوں آج کی پریئر ریکویسٹ میں پاسٹر موہن کے لیے جو کہ ٹاؤن شپ سے ہیں کہ بھائی بھی خدمت میں ہیں، کہ پاسٹر صاحب اگر آپ مجھے دیکھ رہے ہیں تو آج کی سہانی صبح میں خداون آپ کو بڑی برکت دے، خداون آپ کو صحت و تندرستی دے تاکہ اسی طرح آپ خداون کے نام کو جلال دیتے رہیں اور خداون آپ کو اپنی خدمت کے لیے استعمال کرتا رہے۔ آئیں عزیزوں ہم دعا کریں گے۔ اے باپ آسمانی بحر بر کے خالق اور مالک، تیرا شکر تیری تعریف ہو مسیح باپ یسوع آج کے کلام کے لیے کہ جو ہماری رہنمائی کے لیے پڑھا گیا اور سنا گیا، اور میں دعا التجا کرتی ہوں کہ جتنی جانوں نے یہ کلام سنا مسیح باپ تو ایک ایک جان کو چھونا اور بڑی برکت دینا، تاکہ اے مسیح باپ ہم صرف اس دنیا کی فکروں اور پریشانیوں میں نہ لگے رہیں بلکہ باپ آسمانی جو نعمتیں اور برکتیں تو نے ہمیں بخشی ہیں ہمیں ان تمام نعمتوں اور برکتوں کو دوسروں پر استعمال کرنے کا فضل بخش۔ اگر ہم دولت مند ہیں، اگر ہم خدا نے ہمیں جو کوئی بھی وسائل عنایت کی ہیں ان وسائل کو ہمیں اچھے طریقے سے یوٹیلائز کرنے کا فضل بخش، تاکہ اے مسیح باپ ہم صرف اپنے پیار کرنے والوں کے ساتھ پیار نہ کریں اور نہ صرف اپنی دولت کے ساتھ پیار کریں بلکہ باپ آسمانی اگر تو نے ہمیں یہ عظیم نعمت بخشی ہے تو اس عظیم نعمت کو ہم دوسروں کے ساتھ بانٹنے والے بنیں، کیونکہ خدا مسیح باپ جس طرح تیرا کلام بانٹنے سے خدا مسیح باپ کم نہیں ہوتا، اسی طرح ایمانداروں کی دولت جو ہے وہ بھی بانٹنے سے کم نہیں ہوتی، بلکہ جو اپنی دولت کو مثبت طریقے سے استعمال کرتا ہے تو یاد رکھیں کہ خداوند ان کو دگنا اور چگنا کر کے واپس لوٹاتا ہے۔ میں دعا التجا کرتی ہوں ان تمام بہن بھائیوں کے لیے کہ جنہوں نے آج ہمیں پریئر ریکویسٹ کی ہے اولاد جیسی نعمت کے لیے، کہ خدا مسیح باپ اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کے ایمان کے مطابق خدا مسیح باپ انہیں اولاد جیسی نعمت عنایت کر۔ باپ آسمانی انسان ہوتے ہوئے ہم بار ہار غلطیاں کرتے ہیں، لیکن باپ تو ہماری غلطیوں کو تائیوں پر نہیں بلکہ اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کے ایمان پر نظر کر اور انہیں وہ تمام نعمتیں اور برکتیں بخش جس کا باپ تو نے وعدہ کیا ہے۔ جو بھائی بیمار ہیں ان کے لیے بھی تجھ سے برکت کی دعا چاہتی ہوں، صحت اور تندرستی کی دعا چاہتی ہوں آسمانی باپ، کہ تو اپنا دینا ہاتھ بڑھا اور اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کو خدا مسی باپ صحت اور تندرستی عنایت کر۔ اور خاص طور پر بھائی عرفان کے لیے دعا کرتی ہوں جو کہ خدا مسی باپ پنڈی سٹاپ سے ہیں، کہ باپ آسمانی اپنے بیٹے کی ٹانگ کو تو جلد سے جلد ٹھیک کر تاکہ اے مسی باپ تیرا بیٹا اپنے خاندان میں خوشی اور کامرانی کے ساتھ پہلے کی طرح نارمل حالات میں زندگی بسر کرے اور تیرے نام کی شکر گزاری کرے۔ جن بہنوں نے اولاد کے لیے ریکویسٹ کی ہے باپ آسمانی دیکھ تو اپنا دینا ہاتھ بڑھا اور اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کو اولاد جیسی نعمت عنایت کر، تاکہ اے مسیح باپ تیری بیٹیاں اور بیٹے اس دنیا میں رہتے ہوئے مایوس نہ ہوں، کیونکہ باپ آسمانی تو نے اپنا زندہ کلام بھیجا تاکہ اسے پڑھ کر ہم تسلی پائیں۔ باپ آسمانی جب بھی ہم تیری پاک حضوری میں جھکے تو نے اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کو جھولیاں بھر کر اٹھایا، اپنی ان بیٹیوں پر بھی اپنے رحم کی نگاہ کر، تاکہ اے مسیح باپ جب ہم دوبارہ ملے تو باپ آسمانی تیری بیٹیاں تیرے نام کی خوشخبری دینے کے لائق ہوں۔ میں تجھ سے منت کرتی ہوں خدا مسیح باپ جو پاسٹر حضرات بیمار ہیں اپنے بیٹوں پر اپنے رحم کی نگاہ کر، بھائی شوکت بھائی موہن اور پاسٹر یعقوب کے لیے بھی تجھ سے برکت کی دعا چاہتی ہوں خدا مسیح باپ، اپنے بیٹوں کو چھونا اور اپنے نام سے بلیس کرنا، اپنے پاک خون کی باڑھ ان کے چوگرد لگا تاکہ اے مسیح باپ کوئی شیطانی قوت تیرے بیٹوں کو چھونے نہ پائے بلکہ یسوع راجہ یہ اپنی خدمت کے کام کو اسی طرح تیرے نام کے وسیلہ سے آگے پھیلاتے رہیں اور خدا مسیح باپ دنیا کے کونے کونے میں تیرے نام کی زندہ گواہی دے سکیں۔ میں دعا التجا کرتی ہوں تمام گھر میں بیٹھی ہوئی بیٹیوں اور بیٹوں کے لیے
कि जो कि आजकल लॉकडाउन की वजह से अपने कारोबार पर नहीं जा रहे, वापस मनी में दुआ तिछा करती हूँ कि तो अपनी बेटियों और बेटों के लिए नए वसाइल पैदा कर, ताकि मसीह बाप तेरी बेटियाँ और बेटे पहले की तरह अपने घरों में नॉर्मल ज़िंदगी बसर करें और तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें। दुआ तिछा करती हूँ जो लोग इस वक्त टीवी स्क्रीन पर मुझे देख रहे हैं कि वापस मनी तो अपनी बेटियों और बेटों को छू और ब्लेस कर, इनके घरों में जो कोई तंगी या कमी कमजोरी है उसे अपने यीशु नाम के वसीला से दूर कर, ताकि बाप तेरी बेटियों और बेटों का ईमान है कि जब खुदा के खादम उनके लिए दुआ करते हैं तो उनकी ज़िंदगी में बहुत सारी आसानियां पैदा होती हैं। आज के इस पाक दिन में भी अपनी बेटियों और बेटों पर अपने रहम की निगाह कर, ताकि एमसी बाप तेरी बेटियाँ और बेटे तेरे रहम वाले हाथ के नीचे रहकर अपनी ज़िंदगी के आम को बसर करें और हर वक्त और हर जगह तेरे नाम की शुक्रगुजारी करते नजर आएँ। मैं ये दुआ मांगती हूँ बड़े ईमान के साथ आपके पुरफजल नाम के वसीला से। आमीन।